اللہ رب العزت نے بتایا کہ سورۃ الملک کی جو دوسری آیت ہے، الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، موت اور حیات، زندگی اور موت اللہ رب العزت نے اسی لیے دی ہے، اللہ رب العزت نے اسی لیے دی ہے تاکہ اللہ سبحانہ وتعالی آزما لے، ٹیسٹ کر لے کہ کون اپنے اعمال میں اچھا ہے۔ تو جیسے ہم جانتے ہیں کہ اس زندگی کو اللہ رب العزت نے ایک ٹیسٹ کے طور پر دیا، اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ یہ زندگی ایک ٹیمپرری زندگی ہے، ایک مسلمان یہ سوچ رکھتا ہے کہ اسے ایک نہ ایک دن، یا عام طور پر ہر انسان اس سے متفق ہے، اس کو مانتا ہے، اس کو جانتا ہے اور اس کی تصدیق کرتا ہے کہ ایک نہ ایک دن ایک انسان کو، ہر مخلوق کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ تو جب ایک مسلمان یہ تھنکنگ رکھتا ہے کہ میری زندگی ایک امتحان ہے اور یہ امتحان ایک لمیٹڈ ہے، ایک ٹیمپرری ہے، تو اس کے لیے یہ سوچ آگے بڑھتی ہے اور یہ بتاتی ہے کہ جو انسان اس دنیا میں، اس امتحان میں کامیاب ہوگا، اور یہ جو امتحان ہے وہ ٹیمپرری ہے، وہ کچھ سالوں کا ہے، اس امتحان میں اگر وہ کامیاب ہوتا ہے تو خالدین فیہا ابدا، اسے انشاءاللہ جنت ملے گی۔ وہ کیسی ہوگی اور وہ زندگی کیسی ہوگی؟ خالدین فیہا ابدا، وہاں پر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ رہے گا۔ تو سوچنے والی بات یہ ہے، ایک پازیٹیو لیونگ کے لیے یہ سوچنے والی بات بہت اہم ہے کہ ہم جو بھی سٹرگل کریں گے، جو بھی مشکلوں سے گزریں گے، جو بھی حالات سے گزریں گے، جو بھی پریشانیوں سے گزریں گے، یہ سارے پریشانیاں، یہ سارے حالات، یہ ساری مشکلیں، یہ ساری تکلیفیں، ہمیں پتہ چلا ہے کہ یہ ٹیمپرری ہے، یہ بس کچھ سالوں کی ہے، تو امیڈیٹلی ہمارا جو آؤٹ لک ہوتا ہے، جو ہماری سوچ ہوتی ہے، جو ہمارا تھاٹ پروسیس ہوتا ہے، وہ سیٹ رائٹ ہو جائے گا یہ سوچ کر کہ میں تو اس زندگی میں ایک امتحان کے لیے آیا ہوں، اور یہ امتحان 500 سال والا امتحان نہیں ہے، یہ ہمیشہ والا امتحان نہیں، یہ تو ٹیمپرری امتحان ہے۔ تو وہ یہ سوچ قائم کر لیتا ہے اور اپنے آپ کو ریلیکس کر لیتا ہے یہ سوچ کر کہ یہ زندگی ایک امتحان ہے، اور یہ امتحان میں مجھے تھوڑے سال رہنا ہے، اور اس امتحان میں میری کامیابی دنیا اور آخرت میں میرے اعمال کے ساتھ، اللہ رب العزت کے رحم کے ساتھ ادا ہوگی۔ یہ جب سوچ بن جاتی ہے، لائف از اے ٹیسٹ اینڈ ٹیسٹ از ٹیمپرری اینڈ یور لائف از ایٹرنل ان دا ہیئر آفٹر، جب آپ کو یہ طے ہو جاتا ہے تو آپ کی ایک پازیٹیو لیونگ کا سٹائل شروع ہو جاتا ہے۔ اس سوچ کی بنیاد پر آپ کی پازیٹیو لیونگ کا آغاز شروع ہوتا ہے، یہ ہو گئی سوچ۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔